ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. الحمدللہ، اللہ کے اسماء حسنہ و صفات علیا کا بیان چل رہا ہے. بہت سارے ناموں کے معنی مطلب ہم نے سمجھے. اللہ کے پیارے ناموں میں سے یہ ایک نام ہے الحق المبین. قرآن مجید میں الحق کا لفظ کئی جگہ استعمال ہوا ہے، تقریباً 9-10 جگہ استعمال ہوا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ مومنون کے اندر، فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم، یہ 116 نمبر کی آیت ہے جو قرآن مومنون کے آخر میں ہے. بہت بلند ہے اللہ کی ذات جو بہت واضح ہے، برحق ہے، اس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. وہ بہت ہی بزرگ عرش کا مالک ہے. الحق کا مطلب سب سے سچا، اس کی ذات و صفات میں اس کی بتائی ہوئی پوری باتیں سچ ہیں، اپنی ذات میں بھی سچا، صفات میں بھی سچا، اور جو باتیں اس نے بتائی ہیں سب کی سب سچ برحق. یہ ایک معنی الحق کا مستحق بھی ہوتا ہے. ذالک بأن اللہ الحق وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ. یہاں یقیناً ساری عبادتوں کا مستحق اللہ ہی ہے، اور اللہ کے سوا جو بھی یہ لوگ عبادت کرتے ہیں وہ سب غلط ہے. یہاں ساری عبادتوں کا مستحق اللہ کو ٹھہرایا. سچی عبادت اللہ ہی کی ہونی چاہیے، اس کا دین سچا، اس کا وعدہ سچا، اس کے رسولوں کو سچائی کے ساتھ بھیجا، یہ ساری باتیں سچ سچ سچ. اردو میں اس کا معنی برحق بھی کرتے ہیں، لہذا انسان کو اس کی سچائی کا اعتراف کرنا چاہیے، اس کے ہر وعدے کو برحق جاننا چاہیے، اور جو کچھ قیامت میں بدلہ دے گا اللہ تعالیٰ بالکل برحق ہے. کافروں کو، مومنوں کو اچھا برا بدلہ جو بھی دے گا وہ سب برحق ہے. لہذا اللہ کے ہر چیز کو ماننا یہ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. وہ سب سچا ہے، وہ سب برحق ہے، وہ سب ہونے والا ہے، اس میں ادنا شک و شبہ نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز میں بہت ساری دعائیں پڑھتے تھے، یا تو تہجد کے اندر پڑھتے تھے، یا تہجد کے ڈیلے جب بیدار ہوتے تھے تو دعا پڑھتے تھے. یہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا مذکور ہے، اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد لک ملک السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد انت نور السماوات والارض ولک الحمد انت ملک السماوات والارض ولک الحمد انت الحق ووعدک حق ولقاؤک حق اللہم لک سلمت وبک آمنت وعلیک توکلت وإلیک أنبت وبک خاصمت وإلیک حاکمت فاغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما اسرفت انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت. یہ حدیث ہے. یہاں دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اللہ تو ہی برحق ہے، یعنی ساری عبادتوں کا مستحق تو ہی ہے، تیرا وعدہ برحق ہے، جنت کا ہو، جہنم کا ہو، دنیا میں کامیابی کا ہو، جتنے وعدے کیے ہیں اللہ میں ان سب کو حق سمجھتا ہوں، بالکل درست سمجھتا ہوں. ولقاؤک حق، قیامت قائم ہوگی، تیرے سامنے حاضری ہوگی اللہ، میں اس کو بھی سچ سمجھتا ہوں، برحق سمجھتا ہوں، اور یہ بھی ہونے ہی والا ہے. لہذا تین باتوں میں اللہ کے رسول نے اللہ کے لیے حق کا لفظ استعمال کیا، تو معلوم ہوا کہ بندہ اللہ کو برحق جانے، اس کا وعدہ برحق جانے، اس کی ساری کاروائی کو برحق جانے،
عدل و انصاف ہے وہ بھی اس کا سب کچھ ہے, بدلہ دینا ہے, ساری چیزیں برحق ہیں. اب دیکھیں المبین, المبین کا مطلب ہے بیان کرنے والا, واضح کرنے والا, کھول کھول کر بتانے والا, یہ سارے معنی المبین کے آتے ہیں. سب کی عبادت باطل ہے تو لہٰذا اللہ کی عبادت ہونی چاہیے. وہ دنیا کی چیزوں کے زوال کو کھول کر بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ صاحب دنیا کے اندر جو کچھ ہے ختم ہونے کا والا ہے. ما عندکم ینفد و ما عند اللہ باق, اللہ نے کہا. اس کے علاوہ کتنی آیتیں جو کھول کھول کر ہم کو بیان کرتی ہیں کہ دنیا کی حقیقت یہی ہے, چار دن کی زندگانی ہے پھر وہی ہے, چار دن کی چاندنی ہے پھر وہی اندھیری رات ہے نا, ویسا ہی مسئلہ ہے دنیا کا. آخرت کے متعلق اللہ نے بہت ساری نعمتوں کو کھول کھول کر قرآن مجید کے اندر بیان کیا ہے, لہٰذا اس کا ہم کو خیال کرنا چاہیے. قرآن مجید میں جس حقانیت اور راز بیان کرنے کا ذکر ہے, کئی چیزیں ہیں کھول کھول کر اللہ نے بیان کی. جیسے اللہ ہی رب ہے, خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, منعم ہے, وہ حقیقی رب ہے, اس کے سوا کوئی رب نہیں ہو سکتا. اس کی ربوبیت کی حقانیت کا اقرار کرنا بندے کے لیے ضروری ہے. اس کی عبادت کر کے ساری فرما برداری ظاہر ہو کرے, یعنی اللہ کی عبادت کرے تو فرما برداری کے ساتھ کرے اور اللہ کے سامنے عاجزی کا اظہار کرے, یہ سب اس کے سامنے بندہ کرتا ہے. تو اللہ کھول کھول کر بیان کرتا ہے کہ ساری باتیں. شرک کی مثال دی اللہ تعالیٰ نے, کس قدر واضح مثال دی. جو لوگ اللہ کے سوا کسی اور کو رب اور حاکم مانتے ہیں ان کی مثال مکڑی کے جالے کی طرح ہے. اللہ اکبر, مکڑی اپنا بڑی محنت کر کے اپنا گھر بناتی ہے جالا, ایک ہوا آئی سب گیا, معمولی ایک اس کا تار کسی کے جسم میں لگ گیا تو سب گیا. شرک والے اسی ہے, کچھ بھی نہیں, حقیقت نہیں, بس مکڑی کا جال بن رہے ہیں اور قیامت آئے گی تو سب کچھ برباد ہو جائے گا. توحید کو جو اپناتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان کرتے ہیں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا, اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو دنیا میں ثابت قدمی عطا کریں گے, اللہ تعالیٰ ان کے اندر وہ ثبات عطا کریں گے. کس قدر کھول کھول کر اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں. ایک جگہ تو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, دو آدمی ہیں ان کے پاس یہ غلام ہے. اب وہ ایسا ہے کہ صاحب دونوں اس پر حکومت کرنا چاہتے ہیں, میری بات مان, وہ کس کی مانے گا. اور دوسرا ایک آدمی وہ ہے کہ جس کا ایک ہی مالک ہے, ایک ہی آقا ہے. تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن کہتا ہے ان کا ایک ہی رب ہے, ان کا ایک ہی مالک ہے, ان کا ایک ہی خالق ہے, لہٰذا اسی کی طرف وہ پوری توجہ کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اور جو لوگ شرک کرتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی اس کے چار پانچ چھ مالک ہیں, وہ کس کی بات مانے گا, کون کام آئے گا اس کے, سب اس سے نفرت کریں گے. میری بات نہیں مانا میں تجھ کو ماروں گا, وہ کہے گا میری بات نہیں مانا میں تجھ کو بھیج دوں گا, وہ کہے گا میری بات نہیں مانا میں تجھ کو سزا دوں گا. اللہ اکبر, کتنی مثالیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کھول کھول کر بیان کی ہیں. قصوں کی شکل میں کتنے قصے ہیں, ہاں گائے کا قصہ ہے, باغ والوں کا قصہ ہے, آگ والوں کا قصہ, کتنے قصے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان کیے. اس لیے المبین, اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان کرنے والے ہیں, یہ سب بھی سمجھیے. اللہ نے کہا توحید کو ثابت کرنے کے لیے اور اپنی قدرت کو بتانے کے لیے, قل من یرزقکم من السماء والارض من یملک السماء والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ فقل افلا تتقون فذلکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون. سورہ یونس کی آیت ہے 30 اور 31 نمبر کی آیت. دیکھیں اللہ تعالیٰ توحید کو کتنا اچھا سمجھاتے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھئے, تم کو آسمان سے زمین سے روزی کون دیتا ہے جی, تمہارے کانوں کو سننے کی طاقت, آنکھوں کو دیکھنے کی طاقت کس نے دی,
کون ہے جو زندوں سے مردوں کو پیدا کرتا ہے اور مردوں سے زندوں کو پیدا کرتا ہے؟ اور ساری دنیا کی تدبیر، دنیا چلانا، دنیا کی ہر چیز کو سنبھالنا، یہ کس کے اختیار میں ہے؟ تو کافر بھی کیا کہیں گے؟ اللہ ہی ہے۔ دیکھو کتنی جگہ اللہ تعالیٰ کھول کر بیان کرتا ہے۔ تو پوچھو، تم کو اللہ کا ڈر نہیں ہے؟ یہ سب ماننے کے بہت شرک کرتے ہو۔ یہی تو اللہ برحق ہے، اسی کو مانو، اسی کی عبادت کرو۔ اتنا معلوم ہونے کے بعد بھی اگر تم اس کو نہیں مانتے ہو تو ظاہر بات ہے گمراہی میں تم ہو۔ تم کہاں بھٹکے جا رہے ہو؟ اس کو غور کرو۔ دیکھو کتنا کھول کر اللہ نے بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات، اپنی مختلف صفات کا ذکر کیا قرآن مجید کے اندر بڑے واضح انداز میں۔ اللہ تعالیٰ رب ہے، اللہ تعالیٰ معبود برق ہے، اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ مارتا ہے، اللہ تعالیٰ جلاتا ہے، کتنی جگہ ہے جی۔ لہٰذا یہ بھی ہے، اور یہ بھی بتایا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر، بید الملک، سارے اختیارات کا مالک اللہ ہی ہے۔ بید الملک کوئی معمولی، بہت بڑی چیز ہے بید الملک۔ وہ علی کل شیء قدیر، تبارک الذی بید الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ ساری طاقت کا سر چشمہ اور ساری چیزوں کا سر چشمہ اللہ ہی ہے۔ لہذا سورہ ملک کی ابتدا اسی سے ہوئی۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مختلف نعمتوں کا ذکر کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رات پیدا کی، دن پیدا کیا، رات کام سونے کے لیے اور دن آرام کرنے کے لیے، سورج کی نعمت دی، چاند کی نعمت دی، زمین سے غلہ اگایا۔ سب کون کرتے ہیں؟ اللہ کے سوا کوئی اور ہے؟ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو ان چیزوں کو کرے۔ اتنے واضح بیانات قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں۔ اس لیے اللہ کے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے المبین، کھول کھول کر بیان کرنے والا، واضح بیان کرنے والا، خوب سمجھانے والا بندوں کو۔ لہٰذا یہ بھی اللہ کے پیارے ناموں کے اندر ایک مثال ہے۔ قرآن مجید میں بہت سی جگہوں میں بہت واضح مثال اور تفصیل کے ساتھ یہ ساری باتیں بیان کی گئیں، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے کہا۔ لہٰذا ہم کو قرآن پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے۔ ایک بات کو دو تین طرح، دس طرح اللہ تعالیٰ سمجھاتے ہیں۔ مشرکوں کو ایسے ہی سمجھایا اللہ تعالیٰ، ایک ہی مثال دی کیا، ایک ہی مرتبہ بولا کیا؟ نہیں، تھوڑی چیز ہم یوں سمجھ لیں کہ ہمارے پاس پڑھنے والے یا ہمارے پاس کام کرنے والے، وہ بھی ذرا کم عقل ہو سکتے، ایک بات ہماری سمجھ نہیں سکتے۔ اس لیے ہم کو اگر نہیں سمجھتا ہے غصہ نہیں کرنا چاہیے، ایک اور انداز سے سمجھنا سمجھانا چاہیے، ایک اور انداز سے بولنا چاہیے، ہو سکتا ہے کوئی سمجھ جائے۔ لہٰذا مبین کی صفت ہمارے اندر بھی ہونی چاہیے، ہم جو بھی بات کہیں واضح ہو، کھلی ہو، ہر طرح سمجھ میں آنے والی ہو، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔